वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब में कहा कि इमरान नियाज़ी की गिरफ्तारी करप्शन केस में हुई है। PTI ने सरकारी इमलाक पर हमले करके नाकाबिले मुआफ़ी जुर्म किया। कानून की हुक्मरानी का मतलब है अदालत में मुकदमात का सामना करें, शरपसंद बाज आ जाएं, वरना आहनी हाथों से निमटा जाएगा। गुज़श्ता 4 सालों में केस नहीं फेस देखा जाता था कि किसको जेल भिजवाना है और किसके साथ रियायत बरतनी है। कानून की हुक्मरानी का मतलब यही है कि आप कानून और अदालत में अपने हकूक़ की जंग लड़ें। मगर सद अफसोस कि इमरान नियाज़ी और PTI ने हसास सरकारी और निजी इमलाक को शदीद नुकसान पहुँचाकर मुल्क दुश्मनी का नाकाबिले माफ़ी जुर्म किया। इन दहशतगर्दों और मुल्क दुश्मन अनासर को खबरदार करता हूँ कि वो इन मुल्क दुश्मन सरगर्मियों से फिलफौर बाज आ जाएं, वरना शरपसंदों को आनी हाथों से निमटा जाएगा और आइन और कानून के मुताबिक उनको करार वाक़ई सज़ा मिलेगी। PTI के सरबराह की गिरफ्तारी के बाद तोड़फोड़ और इमलाक को नुकसान पहुंचाने पर पाक फौज का बयान सामने आ गया। ISPR के मुताबिक 9 मई का दिन मुल्क की तारीख का स्याह बाब। इमरान खान की गिरफ्तारी के फौरी बाद मुनज़्ज़म तरीके से आर्मी इमलाक और तनसीबात पर हमले करवाए गए, जो सहूलतकार, मनसूबा साज और सियासी बुलवाई ऐसी कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं। सबके खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई की जाएगी। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। जमान पाक फौज का कहना है किसी को भी अवाम को उकसाने या कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जा सकती। जो 75 साल में अपनी दुश्मन ना कर सका वो इक़्तिदार की हवस में मुब्तला गिरोह ने कर दिखाया। जो कुछ 9 मई को हुआ वो मुल्क का स्याह-तरीन बाब होगा। ISPR का कहना है कि चेयरमैन PTI को नैब अलामिया के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कानून के मुताबिक हिरासत में लिया गया। इस गिरफ्तारी के फौरी बाद मुनज़्ज़म तरीके से आर्मी की इमलाक और तनसीबात पर हमले कराए गए और फौज मुखालिफ नारेबाजी करवाई गई। ताहम फौज ने मुल्क के वसीत और मफाद में सब्र और बर्दाश्त से काम लिया। मजबूत मनसूबा बंदी के तहत ये घनौनी कोशिश की गई कि आर्मी अपना फौरी रद्द-ए-अमल दे जिसे मजमून सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सके, लेकिन आर्मी के मैच्योर रिस्पांस ने इस साजिश को नाकाम बना दिया। ISPR का कहना है कि हमें अच्छी तरह मालूम है कि इसके पीछे पार्टी के कुछ शरपसंद लीडरशिप के अहकामात, हदायत और मुकम्मल पेशगी मनसूबा बंदी है। जो सहूलतकार और सियासी बुलवाई ऐसी कार्रवाइयों में मुलव्वस है उनकी शिनाख्त कर ली गई। ये तमाम शरपसंद अनासर अब नताइज के खुद जिम्मेदार होंगे। वफाकी काबीना ने इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया है। इजलास में पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलव्वस अफराद के खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज करने की सिफारिश की गई। पंजाब, KP और इस्लामाबाद में फौज तैनात करने की मंजूरी भी दे दी गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। PTI कारकुनों की तोड़ फोड़ और सरकारी इमलाक पर हमलों की तफसीलात पेश। काबीना ने तहरीक इंसाफ के एहतजाज को इंतशार, फसाद और दहशतगर्दी करार दे दिया। पंजाब, KP और इस्लामाबाद में फौज तैनात करने की मंजूरी भी दे दी गई। नामे के मुताबिक वज़ीर आज़म ने वफाकी काबीना को दौरा बरतानिया और बरतानवी वज़ीर आज़म से मुलाकात की तफसीलात से आगाह किया। बताया कि किंग चार्ल्स सोइम को दौरा पाकिस्तान की दावत दी, जो उन्होंने कबूल कर ली। वफाकी काबीना के इजलास में तहरीक इंसाफ के कारकुनों की जानिब से कौमी रियासती इदारों पर हमलों की शदीद मुजम्मत की गई और पुरतशद्दुद कार्रवाइयों को मुल्क दुश्मनी के मुतरादिफ करार दिया गया। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने इस अज़्म का इजहार किया कि किसी को कानून हाथ में नहीं लेने देंगे। सरकारी इमलाक और दिफाई इदारों पर हमला करने वालों को कटहरे में लाया जाएगा। काबीना अरकान का कहना था कि खुद को पुरअमन जमात कहने वाले मुकम्मल बेनकाब हो गए। काबीना ने इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया और पुरतशद्दुद वाक़यात में मुलव्विस अफराद के खिलाफ दहशतगर्दी के मुकदमा दर्ज करने की सिफारिश की। वफाकी काबीना ने वाशिंगटन चांसरी इमारत की ज्यादा बोली पर नीलामी की मंजूरी दी। ECC और CCLC के फैसलों की भी तौसीक की। इस्लामाबाद में सिविल इंतजामिया की मुआवनत के लिए पाक फौज के दस्ते पहुंच गए। इस्लामाबाद के हसास इलाकों में पाक फौज के दस्तों का गश्त शुरू हो चुका है। पाक फौज की श्रीनगर हाईवे पर भी पेट्रोलिंग जारी है। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं आदिल तनौली से। जी आदिल, कहिएगा। आज देखें, PTI के मुजाहिरीन की जानब से दिन भर पुलिस के साथ झड़पों का सिलसिला जारी रहा और बदस्तूर तौर पर पुलिस के ऊपर पथराव करते रहे हैं, जिससे मुतअद्दिद पुलिस एहलकार जो है वो जख्मी हुए हैं। सिविल इंतजामिया की मदद के लिए जिला इंतजामिया की जानब से वजारत दाखिला से फौज तलब की गई, जिस पर
طور پر کابینہ منظوری کے بعد وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں انتظامیہ کی مدد کے لیے فوج تعینات کی گئی ہے اور اب باقاعدہ طور پر حساس علاقوں میں فوج کی تعیناتی کا عمل جو ہے ہو چکا ہے۔ سری نگر ہائی وے اور دیگر کئی علاقوں میں جو ہے فوج کے دستے تعینات کر دیے گئے ہیں۔ باقاعدہ طور پر فوج کی گاڑیوں میں پیٹرولنگ بھی شروع کر دی گئی ہے۔ فوج تعیناتی کے بعد ہی سری نگر ہائی وے جو ہے وہ ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے مکمل طور پر کھلوا دی گئی ہے۔ اب بھی شہر کی کافی سڑکیں ایسے ہیں جن پر ٹریفک شدید جام ہے اور مظاہرین جو ہیں وہ موجود ہونے کی وجہ سے سڑکیں بلاک ہیں، تاہم فوج تعیناتی کے بعد جو ہے وہ مین سری نگر ہائی وے جو ہے جو پورا دن بلاک رہی، اس کو مکمل طور پر ٹریفک کے لیے کھلوا دیا گیا ہے اور اب پولیس کے ساتھ سول انتظامیہ کی معاونت کے لیے فوج کے دستے جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر پیٹرولنگ کر رہے ہیں اور حساس علاقوں میں بھی فوج کی نفری جو ہے وہ تعینات کی گئی ہے۔ اعلیٰ حکام کی جانب سے یہ واضح کیا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کے جو مظاہرین ہیں ان کو گرفتار کیا جائے گا اور اس تناظر میں تقریباً 150 کے قریب پی ٹی آئی کے جو مظاہرین ہیں ان کو گرفتار کیا ہے۔ پیٹرولنگ جاری ہے۔ عادل بہت شکریہ آپ کا۔ اہم خبر شامل کریں گے۔ پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کو سپریم کورٹ کے باہر سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ آپ کو آگاہ کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی رہنما فواد چودھری کو سپریم کورٹ کے باہر سے گرفتار کر لیا گیا ہے اور گرفتاری سے پہلے انہوں نے میڈیا سے بھی گفتگو کی تھی اور جس میں انہوں نے کہا کہ فوج اور پی ٹی آئی کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، بدقسمتی سے وکلا کو تقسیم کیا جا رہا ہے۔ عمران خان کی گرفتاری کے خلاف احتجاج کے دوران راولپنڈی اسلام آباد میں مظاہرین کے پتھراؤ سے متعدد پولیس اور ایف سی اہلکار زخمی ہو گئے۔ جلاؤ گھیراؤ پر 10 مقدمات درج کر کے اسد عمر سمیت 150 کے قریب افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ حکومت نے حالات کنٹرول کرنے کے لیے فوج تعینات کر دی۔ پی ٹی آئی کے مشتعل کارکنوں نے پشاور میں الیکشن کمیشن دفتر پر حملہ کیا ہے۔ مشتعل کارکنوں نے الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر آگ لگا دی۔ مشتعل کارکنوں نے 3 موٹر سائیکلوں کو جلا دیا ہے۔ حملے کے دوران فائرنگ بھی کی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن میں تعینات پولیس اہلکاروں کی جوابی فائرنگ سے حملہ آور فرار ہو گئے ہیں۔ پی ٹی آئی کے مشتعل کارکنوں نے پشاور میں الیکشن کمیشن دفتر پر حملہ کیا ہے۔ مشتعل کارکنوں نے الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر آگ لگا دی۔ مشتعل کارکنوں نے 3 موٹر سائیکلوں کو جلا دیا ہے۔ حملے کے دوران فائرنگ بھی کی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن میں تعینات پولیس اہلکاروں کی جوابی فائرنگ سے حملہ آور فرار ہو چکے ہیں۔ پی ٹی آئی کے مشتعل کارکنوں نے پشاور میں الیکشن کمیشن دفتر پر حملہ کیا ہے۔ مشتعل کارکنوں نے الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر آگ لگا دی ہے۔ کارکنوں نے 3 موٹر سائیکلوں کو بھی جلا دیا ہے۔ حملے کے دوران فائرنگ بھی کی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن میں تعینات پولیس اہلکاروں کی جوابی فائرنگ سے حملہ آور فرار ہو چکے ہیں۔ آپ کو آگاہ کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کے مشتعل کارکنوں نے دفتر کے باہر آگ لگا دی ہے اور جبکہ کارکنوں نے 3 موٹر سائیکلوں کو بھی جلا دیا ہے۔ حملے کے دوران فائرنگ بھی کی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن میں تعینات پولیس اہلکاروں کی جوابی فائرنگ سے حملہ آور فرار ہو چکے ہیں۔ پی ٹی آئی کے مشتعل کارکنوں نے پشاور میں الیکشن کمیشن دفتر پر حملہ کیا ہے۔ بات کریں گے لاہور سے۔ آپ کو بتائیں گے کلمہ چوک پر پی ٹی آئی کے مشتعل کارکنوں کا احتجاج۔ پل کے نیچے پی ٹی آئی مظاہرین کا کپڑے کے کنٹینر پر دھاوا بولا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے مشتعل مظاہرین نے کنٹینر کو آگ لگا دی ہے۔ مظاہرین نے کنٹینر کے ساتھ ساتھ ٹرالا کو بھی آگ لگا دی ہے۔ چاروں اطراف سے ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ آپ کو آگاہ کیا جا رہا ہے کلمہ چوک پر پی ٹی آئی کے مشتعل کارکنوں کا احتجاج جاری۔ کلمہ چوک میں مظاہرین نے کپڑے کے کنٹینر کو آگ لگا دی۔ دنیا نیوز کی خبر پر وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا ٹویٹ، کروڑوں روپے مالیت کا سامان سے بھرا ٹرک جلا دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی جانب سے اپنے ٹویٹ میں یہ لکھا گیا ہے، ٹرک ڈرائیور پر بہیمانہ تشدد کیا گیا، کیا یہ سیاست ہے؟ ان کی جانب سے یہ کہا گیا۔ حسن رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسن، کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی نے جو کہ جیسے ہی یہ اقدامات شروع ہوئے ان کا واضح طور پہ تمام متعلقہ پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو یہ واضح ڈائریکشن ہے کہ ایسے تمام شرپسند عناصر کے خلاف سخت سے سخت کارروائی عمل میں لائی جائے اور تمام افراد کو فوری طور پہ گرفتار کیا جائے۔ اور جب یہ معاملہ کلمہ چوک والا سامنے آیا تو اس پر انہوں نے واضح طور پہ لکھا کہ کروڑوں روپے مالیت کا سامان سے بڑا ٹرک جلا دیا اور ٹرک ڈرائیور پر بہیمانہ تشدد کیا گیا، کیا یہ سیاست ہے؟ اور یہی یہ سیاست پر دیکھتے ہوئے کہ جو سیاست کے نام پر جو متعلقہ جماعت جو ہے وہ جس طریقے سے سرکاری املاک کو نقصان پہنچا رہی ہے، قانون کو ہاتھ میں لے رہی ہے، اس کو دیکھتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایک اور ہدایت جاری کی ہے لاہور پولیس کو کہ تاجروں کو مکمل سیکورٹی فراہم کرنے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔
اور اس حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب نے 3 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے، جس کی سربراہی احسن تنویر صوبائی وزیر صنعت و تجارت نگران وہ کریں گے، جس میں سی سی پی او لاہور، کمشنر لاہور بھی کمیٹی میں شامل ہوں گے اور تاجروں کو بھرپور طریقے سے مکمل سیکورٹی فراہم کرنے کے احکامات بھی جاری کیے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ حسن آپ کا۔ کراچی میں پی ٹی آئی کارکنان اور پولیس کے درمیان جھڑپوں کا سلسلہ بدھ کے روز بھی جاری رہا۔ پولیس نے 100 سے زائد مظاہرین کو حراست میں لے لیا۔ حکومت سندھ نے کراچی سمیت صوبے بھر میں امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ محمد علی حفیظ کی رپورٹ دیکھیے۔ مظاہرین کا پتھراؤ اور پولیس کی شیلنگ۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں دن بھر پولیس اور پی ٹی آئی کارکنان آمنے سامنے رہے۔ انصاف ہاؤس نرسری کے قریب پی ٹی آئی کارکنان احتجاج کے لیے پہنچے تو پولیس نے انہیں حراست میں لے لیا۔ پی ٹی آئی کی جانب سے دوپہر 2 بجے ملینیم مال گلستان جوہر پر احتجاج کا اعلان کیا گیا، جس کے بعد کارکنان ملینیم مال کے سامنے پہنچنا شروع ہوئے تو پولیس نے بھرپور ایکشن کرتے ہوئے پکڑ دھکڑ شروع کر دی۔ ظاہرین نے ڈالمیا روڈ اور راشد مناس روڈ پر ٹریفک معطل کرنے کی کوشش کی اور پولیس پر پتھراؤ بھی کیا۔ پولیس نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے درجنوں کارکنان کو حراست میں لے لیا، جس میں 30 سے زائد خواتین بھی شامل تھیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے شارع فیصل سمیت شہر کے اہم مقامات کا دورہ کیا اور پولیس کو ہدایت دی کہ شر پسندوں کو کسی صورت بخشا نہ جائے۔ میرا عمران خان سے کوئی واسطہ نہیں ہے، میرا واسطہ ہے شہر میں، صوبے میں امن و امان برقرار رکھنے کا۔ اس کو کوئی بھی چیلنج کرے گا اس کو سختی سے نپٹیں گے، اس کے ساتھ اس کی کارروائی ہوگی قانون کے مطابق، اور قانون کے مطابق کارروائی اگر کوئی سرکاری یا پرائیویٹ املاک کو نقصان پہنچاتا ہے اس کی سزا بڑی سنگین ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے بعد ڈی جی رنجت سنگھ میجر جنرل اطہر وقاص نے شارع فیصل کا دورہ کیا۔ شارع فیصل پر موجود رینجرز حکام سے صورتحال پر بریفنگ لی۔ کراچی میں بدھ کے روز پولیس اور رینجرز بھرپور ایکشن میں دکھائی دیے، جبکہ پی ٹی آئی کراچی ڈویژن کے رہنما اور کارکنان شہر کے کسی مقام پر کوئی بڑا مظاہرہ کرنے میں ناکام رہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس۔ پنجاب بھر کے کالجز اور یونیورسٹیز اگلے 2 روز بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ میاں والی میں بھی امن و امان کو قائم رکھنے کے لیے فوج طلب کر لی گئی۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد یاسین۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس۔ شرپسند عناصر کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپنانے کا فیصلہ۔ حساس مقامات کی سیکیورٹی مزید بڑھائی جائے گی۔ شرپسندوں کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمے درج ہوں گے۔ نگران وزیر اعلیٰ نے جلاؤ گھیراؤ میں املاک کو پہنچنے والے نقصان کی رپورٹ بھی طلب کر لی۔ سید محسن نقوی کا کہنا ہے کہ ریاست پاکستان پر حملہ آور ہر شرپسند کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ سرکاری و نجی املاک پر حملہ کرنے والے عناصر کے خلاف بلا امتیاز قانونی کارروائی ہوگی۔ اجلاس میں صوبے میں امن و امان کی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ نگران وزیر اعلیٰ کو گزشتہ روز پیش آنے والے واقعات بارے ابتدائی رپورٹ بھی پیش کی گئی۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت نے عمران خان کا 8 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ الغادر ٹرسٹ کرپشن کیس کی سماعت احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے نیو گیسٹ ہاؤس پولیس لائنز اسلام آباد میں کی۔ دوران سماعت چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ جو بھی پیسے آئے تھے کابینہ کی منظوری سے آئے تھے۔ نیب کو کون سا ریکارڈ چاہیے جو میں نہیں مان رہا؟ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ القادر ٹرسٹ کرپشن کیس میں گرفتار عمران خان احتساب عدالت میں پیش۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا 8 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ کہیں میرے ساتھ مقصود چپڑاسی والا کام نہ ہو۔ یہ ایک انجیکشن لگاتے ہیں جس سے بندہ آہستہ آہستہ مر جاتا ہے۔ عمران خان کی جانب سے عدالت میں خدشے کا اظہار۔ سماعت کے دوران نئے پروسیکیوٹر نے عمران خان کے 14 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی۔ ڈپٹی پروسیکیوٹر نے کہا عمران خان کو گرفتاری کے وقت وارنٹ دکھائے گئے، جبکہ عمران خان نے کہا کہ مجھے نیب آفس پہنچنے کے بعد وارنٹ دکھائے گئے۔ عمران خان کے وکیل خواجہ حارث نے کہا جس طرح عمران خان کو گرفتار کیا گیا قانونی طور پر گرفتاری غلط ہے۔ ڈپٹی پروسیکیوٹر نے کہا کہ ہم یہاں کرپشن کا معاملہ بیان کر رہے ہیں۔ رقم برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی نے پکڑی جو حکومت پاکستان کو واپس بھجوائی گئی۔ یہ رقم بدنیتی سے بزنس ٹائکون کے ساتھ ایڈجسٹ کی گئی۔ عمران خان نے عدالت میں کہا کہ جو بھی پیسے آئے تھے کابینہ کی منظوری سے آئے تھے۔ اس میں ہمارے پاس 2 آپشن ہوتے ہیں، یا تو ہم مان جائیں تو پیسہ آ جائے گا، دوسرا ہمیں قانونی چارہ جوئی کرنا ہوتی ہے تو ہم ہر کیس ہار جاتے ہیں۔ ہم قانونی چارہ جوئی پر آج تک 100 ملین روپے لگا چکے ہیں۔ ایڈیشنل سیشن جج اسلام آباد نے عمران خان پر توشہ خانہ کیس میں فرد جرم عائد کر دی۔ فرد جرم مؤخر کرنے کی استدعا مسترد ہونے پر چیئرمین پی ٹی آئی اور وکلاء نے عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کر دیا۔ توشہ خانہ کیس میں عمران خان کے وکلاء کا عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ۔
अदालत ने इमरान खान पर फर्द जुर्म आयद कर दी। चेयरमैन PTI का सेहते जुर्म से इनकार, दस्तावेजात पर दस्तखत न किए। एडिशनल सेशन जज हुमायूं दिलावर ने केस की समाअत की। समाअत के लिए पुलिस लाइंस गेस्ट हाउस को अदालत का दर्जा दिया गया। दौरान समाअत इमरान खान के वकला ने जज पर अदम एतमाद का इजहार करते हुए फर्द जुर्म की कार्रवाई मुअख्खर करने की इस्तदा की, ताहम अदालत ने ये इस्तदा मुस्तरद कर दी। अदालती कार्रवाई के बॉयकॉट के बाद इमरान खान के वकील शेर अफजल मरवत ने कहा, अदालत ने अदम एतमाद के बावजूद फर्द जुर्म आयद करने की कोशिश की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान के खिलाफ TDN केस नया रुख इख्तियार कर गया। 3 रुकनी लार्जर बेंच के 2 मेंबरान का फैसला वेबसाइट पर अपलोड हुआ, मगर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने केस की दोबारा समाअत के लिए नया बेंच तश्कील देने का हुक्म दे दिया। साबिक वजीर आजम इमरान खान की नाअहली के केस में नया मोड़। 2 मेंबरान का फैसला वेबसाइट पर अपलोड करने पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक्शन। केस की दोबारा समाअत के लिए नया बेंच तश्कील दे दिया। मुबैना बेटी टेरियान जेड वाइट की तफसीलात गोशवारों में जाहिर न करने के इल्जाम पर इमरान खान की नाअहली की दरखास्त। 3 रुकनी बेंच के 2 मेंबरान का फैसला हाई कोर्ट की वेबसाइट पर जारी कर दिया गया, जिस पर चीफ जस्टिस ने नोटिस ले लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इलामिया के मुताबिक इमरान खान के खिलाफ मोहम्मद साजिद की दरखास्त पर 30 मार्च को फैसला महफूज हुआ। काज लिस्ट के इजरा और फ्रीकैन को इतला दिए बगैर 2 जजेस की राय अपलोड की गई। अपलोड शुदा राय पर बेंच के तीसरे रुकन के दस्तखत भी नहीं। केस से मुतल्लिक 2 जजेस की अपलोड राय रूल्स और रिवायात के खिलाफ है। वेबसाइट पर काज लिस्ट के बगैर फैसला अपलोड करने के जिम्मेदारों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से मरीम नवाज ने अपने ट्वीट में कहा कि इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद मुल्क में कहीं भी आवाम नहीं निकले। ऑडियो से साबित हो गया तखरीबकारी का मंसूबा चेयरमैन PTI ने खुद बनाया था। समाजी राब्ता की वेबसाइट पर मरीम नवाज का कहना था, इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद मुल्क में कहीं भी आवाम नहीं निकले, सिर्फ वो बुलवाई बाहर आए जिन्हें जमान पार्क में ट्रेनिंग दी जा रही थी। ऑडियो से साबित हो गया कि मनसूबाबंदी इमरान खान ने खुद की थी। मरीम नवाज ने मजीद कहा, आवाम ने तहरीक इंसाफ के दहशतगर्दों को आंखों से देख लिया, वो किसी एहतजाज का हिस्सा नहीं बने। उनका बाहर ना आना इमरान खान की तकरीबी सियासत के ऊपर तमाचा है। हुकूमत इन शरपसंदों से किसी किस्म की रियायत ना बरते। सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चौधरी परवेज इलाही की शाह महमूद कुरैशी से सियासी सूरत हाल पर मुशावरत। परवेज इलाही का कहना है कि इमरान खान की गिरफ्तारी नवाज शरीफ को खुश करने के लिए है। शाह महमूद ने कहना था, चेयरमैन PTI आवाम के दिलों में बसते हैं। मौजूदा सूरत हाल पर चौधरी परवेज इलाही का कहना था कि मुल्क में अफरा तफरी का आलम है। इमरान खान की रिहाई तक तहरीक इंसाफ का पुरअमन एहतजाज सड़कों पर जारी रहेगा। अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है, इंशाअल्लाह एक दिन ज़रूर इंसाफ मिलेगा। गैर मुल्की सरबराहान ने इमरान खान की गिरफ्तारी की मजम्मत की है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, इमरान खान 4 सूबों में मकबूल हैं। आगे बढ़ते हैं। सियासी भूचाल ने रुपए को तारीख की पस्त तरीन सतह पर पहुंचा दिया। स्टॉक मार्केट इंडेक्स मजीद नीचे चला गया, जबकि सोना तारीख की बुलंद तरीन सतह 2,40,000 रुपए फी तोला हो गया। डीलर्स के मुताबिक सियासी हलचल बढ़ने से IMF से कर्ज की मंजूरी का अमल मजीद तूल पकड़ जाने के खदशात के बाइस इंटरबैंक में डॉलर की कदर में 5 रुपए 37 पैसे इजाफा हुआ और ये 290 रुपए 22 पैसे की रिकॉर्ड सतह पर बंद हुआ। दूसरी जानिब ओपन मार्केट में खरीदारों को डॉलर की दस्तयाबी में मुश्किलात का सामना रहा। कुछ एक्सचेंज कंपनियों ने डॉलर की फरोख्त का रेट 295 रुपए तक कस्टमर को बताया। सिर्फ रुपए की बेकदरी के नतीजे में सोने की कीमत में यकदम 9,900 रुपए इजाफा हुआ और फी तोला गोल्ड 2,40,000 रुपए की बुलंद तरीन सतह को छू गया। इसके अलावा सियासी बेयकीनी के बाइस स्टॉक मार्केट में भी इन्वेस्टर्स हिजान का शिकार रहे और 100 इंडेक्स 298 पॉइंट्स कमी के बाद 41,075 पॉइंट्स पर बंद हुआ।